یقین اس کو نہیں آتا، یقین اس کو نہیں آتا، وضاحت میں نہیں کرتی۔ گزر جائے گی ساری عمر، گزر جائے گی ساری عمر، شاید امتحانوں میں جاتے ہوئے اس نے صرف اتنا ہی کہا تھا مجھ سے، جاتے ہوئے اس نے صرف اتنا ہی کہا تھا مجھ سے، او پاگل اپنی زندگی جی لینا، ویسے پیار اچھا کرتے ہو، تیری پلکوں میں رکنا ہے رات بھر کے لیے، تیری پلکوں میں رکنا ہے رات بھر کے لیے، میں تو ایک خواب ہوں صبح کو چلا جاؤں گا۔ دھڑکن کو اس کی یاد سے تحریک مل رہی ہے، دھڑکن کو اس کی یاد سے تحریک مل رہی ہے، چاہت اگر سزا ہے، چاہت اگر سزا ہے تو ٹھیک مل رہی ہے۔ تشنگی جم گئی پتھر کی طرح ہونٹوں پر، تشنگی جم گئی پتھر کی طرح ہونٹوں پر، ڈوب کر بھی تیرے دریا سے، ڈوب کر بھی تیرے دریا سے میں پیاسا نکلا۔ پلیز لائک، سبسکرائب اینڈ شیئر مائی ویڈیو۔ تھینکس فار واچنگ۔